बाकी है कि हम अपने काम से काम रखें। कौन है ये शख्स जो इतनी सच्चाई और इतनी बेबाकी से अमरीकी पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बना रहा है? इराक और अफगानिस्तान पर अमरीकी तसल्लुत और पाकिस्तान को बमबारी के पीछे सिर्फ और सिर्फ वो नफरत कार फरमाओ जो अमरीकियों के जहनों में उंडेली जाती रही है। ये ना तो कोई मुस्लिम हुक्मरान है, ना ही तीसरी दुनिया का कोई हुर्रियत पसंद लीडर। ईरान का मामला सरासर अमरीकी प्रोपेगेंडा है, क्योंकि इस बात के कोई सबूत नहीं कि ईरान के पास जौहरी हथियार मौजूद हैं। खरी खरी बातें करने वाला ये शख्स दरअसल खुद एक अमरीकी ही है। अल-कायदा की तंजीम और उसकी हौसला अफजाई की एक बड़ी वजह सऊदी अरब में हमारा फौजी अड्डा है। वो यहाँ क्यों आते हैं? वो यहाँ इसलिए आते हैं क्योंकि हम उनके मुल्क पर काबिज हैं, बिल्कुल जैसे हमें एतराज होगा अगर वो हमारे मुल्क पर काबिज हो जाएं। अमरीकी हुकूमत की पॉलिसियां दुनिया में तशद्दुद और नाइंसाफी के बढ़ने का सबब करार दी जाती रही हैं। गोया इन पॉलिसियों के खिलाफ दुनिया के बेशतर हिस्सों में जज्बात का भड़कना एक फितरी अमल है। अमेरिका से नफरत का बढ़ते रहना एक ऐसे माहौल को जन्म दे रहा है जहां अमेरिका की जानिब से आती हुई कोई सही आवाज भी सुनाई नहीं देती। रॉन पॉल एक साफगो और निडर सियासतदान के तौर पर जाने जाते हैं। इनकी बातों से अमरीकी और गैर अमरीकी दोनों बहुत कुछ सीख सकते हैं। रॉन पॉल खुद कहते हैं कि उन्होंने सारी उम्र अपने मुखालिफों ही से सीखा है। कहते हैं कि अपने दुश्मन की बातों को तवज्जो से सुनना दर हकीकत हमें महफूज से महफूज तर बनाता जाता है। रॉन पॉल के ख्यालात यकीनन रिपब्लिकन पार्टी के दीगर उम्मीदवारों से मुमताज हैं और पाकिस्तान के मामले में तो ये इंतहाई मुख्तलिफ और खास अंदाज में सोचते हैं। हम फिलहाल पाकिस्तान पर बमबारी कर रहे हैं। CIA वहाँ बम गिरा रही है और मासूम लोग मारे जाते हैं। हम अहकामात जारी कर देते हैं और अगर वो इनके मुताबिक चलते हैं तो हम उन्हें पैसे देते हैं और अगर नहीं चलते तो उन पर बम गिरा देते हैं। तो मैं खारजा पॉलिसी के हवाले से एक दूसरी तजवीज पेश करना चाहूंगा। न बम इस्तेमाल करने की जरूरत है और न रिश्वतों की। लोगों से बातचीत करने के बारे में क्या ख्याल है? आंसू पोंछने के बारे में क्या ख्याल है? उनसे तिजारत करने के बारे में क्या ख्याल है? लेकिन इसके बजाय ऐसी खारजा पॉलिसी इख्तियार की गई है जो कतई अमरीकी मुफाद में नहीं है। The winner of this year's CPAC straw poll is Texas Congressman Ron Paul. पॉल इस साल यानी सन 2012 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवारों में से एक हैं। मगर इंतखाबी अमल जो अपने इब्तदाई मरहले से गुजर रहा है उसमें इनकी पोजीशन किसी भी तौर हौसला अफजा नहीं। हमें कभी भी जंग के वाज़े ऐलान के बगैर जंग शुरू नहीं करनी चाहिए। और लगता ये है कि साफगोई और तारीखी सच्चाई पर मबनी इनके सियासी नजरियात को समझने के लिए फिलहाल अमरीकी कौम को कुछ और वक्त दरकार है। इंतखाबी मंजरनामे पर अब सरगर्मियां बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। फिल वक्त रॉन पॉल के अलावा रिपब्लिकन पार्टी के 3 उम्मीदवार प्राइमरीज में सबसे आगे निकल जाने की जिद्दोजहद में मसरूफ हैं। बाकी 3 उम्मीदवारों में रिक सैंड्रम, मिट रोमनी और न्यूट गिनरिच शामिल हैं। रिपब्लिकन की जानिब से डेमोक्रेट ओबामा के मद्दे मुकाबिल सदारती उम्मीदवार कौन होगा ये सोचना अबलज़ वक्त है। लेकिन ये बात अटल है कि रॉन पॉल अपनी गैर हौसला अफजा इंतखाबी पोजीशन के बावजूद कुछ अलग थलग सी शख्सियत के मालिक हैं। वो कॉर्पोरेट निज़ाम के शदीद मुखालिफ हैं, जंगों से नफरत करते हैं और दुनिया भर में तैनात अमरीकी फौजियों की फौरी वापसी के ख्वाहिशमंद हैं। हमारी पॉलिसी है जिसका मतलब फौज वापस बुलाना और लोगों से बातचीत और तिजारत का दरवाजा खोलना, पाबंदियां हटाना। मेरा ख्याल है बहुत सी मस्बत चीजें सामने आएंगी और हम अलहदगी पसंद नहीं होंगे, बल्कि दुनिया से हमारी शराकत में इजाफा होगा।
پاکستان کے بارے میں وہ موجودہ امریکی پالیسی کے شدید ناقد ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر امریکہ معصوم پاکستانیوں کی جانوں سے یوں ہی کھیلتا رہا تو عراق اور افغانستان کے بعد پاکستان بھی امریکہ کی جانب سے عسکری مداخلت کا نشانہ بن سکتا ہے. The United States occupies next. Do you have information on that, or that implies there'll be some sort of an invasion? No. Why do you say that? Just because I looked at what has happened in the past 30 or 40 years of all the other... دیکھیے پچھلے 30-40 برسوں کے دوران ہماری پالیسیوں کے جو غیر متوقع نتائج برآمد ہوتے رہے ہیں اور جو کچھ ہم کرتے رہے ہیں اور جس طرح ہم خود کو پھیلاتے جا رہے ہیں، میں یہ بات صرف اس کی روشنی میں کر رہا ہوں. پچھلے 10 برسوں کے دوران یہ رویہ ہماری حکومت میں سرایت کر گیا ہے. ہم محض اپنی اچھائیوں کی تشہیر اور اپنے معاشی مفادات کے تحفظ میں مصروف عمل ہیں. اب دیکھیں پاکستان ایک پیچیدہ مسئلہ بن چکا ہے اور وہاں کے لوگ بھی. ہم نے وہاں خانہ جنگی کی صورتحال پیدا کر دی ہے اور اس حقیقت سے آپ انکار نہیں کر سکتے کہ ہم ان کے معاملات میں مداخلت کرنے اور ان کی خود مختاری کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں. اسی وجہ سے وہاں کے عوام بغاوت پر آمادہ ہو رہے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی حکومت امریکی پٹھو ہے. چنانچہ وہاں شدید افراتفری کی صورتحال جنم لے رہی ہے اور مجھے ڈر ہے، خدا کرے میں غلط ہوں، لیکن مجھے خدشہ ہے کہ جلد ہی ہم پاکستان پر قبضہ کرنے پہنچے ہوئے ہوں گے. پال یہ بھی سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے پالیسی بنانے والے افراد ہی پاکستان میں بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بالواسطہ ذمہ دار ہیں. ان کا موقف یہ ہے کہ امریکہ نے پاکستان میں ایک فوجی عامر کی حمایت کی اور اسی عامر کے دور حکومت میں بے نظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا. میں کئی سالوں سے پاکستان سے متعلق امریکی پالیسیوں کے بارے میں شکایت کرتا رہا ہوں. ہم نے خود کو ایک فوجی عامر کے ساتھ کھڑا کر لیا ہے جس نے ایک منتخب حکومت کو گرایا تھا اور اس نے اسامہ بن لادن کو ڈھونڈنے میں ہماری مدد کرنی تھی. اس کا کوئی حاصل حصول ہوا نہیں تو یہ ایک بری سرمایہ کاری تھی. مشرف کو ہماری کٹ پتلی سمجھا جاتا ہے. القاعدہ وہاں پھل پھول ہی اس لیے رہی ہے کہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ وہاں ایسی حکومت ہو جو ہماری کٹ پتلی ہو. وہ بدنظمی چاہتے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ مشرف کی حمایت کر کے ہم بالواسطہ اس سانحے میں ملوث ہو گئے ہیں. 21ویں صدی میں ایک کے بعد ایک تنازع میں فوجی قوت کا استعمال، دوسرے ممالک میں مداخلت اور اس کے نتیجے میں پیدا شدہ صورتحال کو رون پال شیطانی چکر قرار دیتے ہوئے اسے امریکی معیشت اور اقدار کے خلاف سمجھتے ہیں. Madam Speaker, I have a few questions for my سن 2009 وہ سال تھا جب رون پال نے ایوان نمائندگان میں امریکی خارجہ پالیسیوں کے خلاف ایک شاہکار تقریر کر کے دنیا بھر میں تہلکہ مچا دیا. ہو سکتا ہے ہمارے تمام جنگی اخراجات دراصل افراط زر اور قرضوں کے شیطانی نظام کے ذریعے ہی پورے کیے جاتے ہوں. کون نہیں جانتا کہ جنگی حالات ہمیشہ انسان کی شخصی آزادی سلب بھی کرتے ہیں. ہو سکتا ہے مختصر کابینہ کا راگ الاپنے والے میرے قدامت پسند دوست ایک روز جان لیں کہ یہ مداخلت کارانہ پالیسیاں تو امریکی حکومت کو خطرناک حد تک پھیلا کر تباہی کے دہانے پر لے جا رہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ امریکی عوام پر یہ حقیقت کھل جائے کہ جنگوں کی سرکاری وجوہات ہمیشہ جھوٹ پر مبنی ہوا کرتی ہیں اور اس جھوٹ کو سچ دکھانے کی خاطر بے بنیاد پروپیگنڈے کا ایک جال بنا جاتا ہے. ہو سکتا ہے ایک دن امریکی اس حقیقت سے آشنا ہو جائیں کہ عالمی سلطنت بنانے کا خواب دیکھنے والی تمام عظیم قومیں ہمیشہ تباہی اور بربادی سے دوچار ہوئی ہیں. کیا خبر کہ اوباما کی نیت ہی نہ ہو کبھی عراق سے نکلنے کی. کیا خبر کہ دہشت گردی سے نمٹنے کے نام پر کی جانے والی جنگی تیاریاں در حقیقت کچھ مخصوص مفادات کے حصول کا ایک کھیل ہو. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ افغانستان میں صدر اوباما جو سنگین غلطیاں کر رہے ہیں ان کے نتیجے میں امریکہ کو اتنا بڑا معاشی دھچکا اٹھانا پڑے جو عراق اور ویتنام میں ہونے والے مجموعی خساروں سے بھی بڑھ کر ہو. ہو سکتا ہے میرے یہ تمام تحفظات سراسر بے بنیاد ہوں. تو نتیجہ کیا ہوگا؟ کچھ نہیں. لیکن کیا ہوگا اگر یہ سب تحفظات درست اور ہماری غفلت کا نتیجہ ہوئے؟ سوائے ہماری تباہی کے کچھ نہیں. بس میرے تھوڑے کہے کو بہت جانے. nothing good. And I yield back the balance of my time.
آپ جانتے ہیں امریکہ میں صدارتی انتخابات کتنی مرتبہ منعقد ہو چکے ہیں؟ جواب جانیے بریک کے بعد.